کبھی دل نے سوچا ہے وہ کیسا لمحہ ہوگا جب لاکھوں لوگ ایک ہی لباس میں ایک ہی رب کے سامنے ایک ہی آواز لگا رہے ہوں گے لبیک اللہ لبیک یہ صرف ایک عبادت نہیں یہ بندگی کا سب سے عظیم منظر ہے آج ہم جانیں گے آج کا وہ راز جو دلوں کو بدل دیتا ہے اور زندگی کو اللہ کے قریب لے آتا ہے تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اے اللہ کے بندو اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتیوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آپ سب پر سلامتی ہو آپ سب کے گھر والوں پر اور آپ سب کے دوستوں اور چاہنے والوں پر آج کی اس ویڈیو میں ہم اسلام کے پانچوے رکن کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں جو کہ ہے حج آج ہم اس سفر بندگی کی بات کریں گے جسے رب کائنات نے اپنے خاص بندوں کے لیے چنا ہے وہ سفر جو آنسو سے شروع ہوتا ہے توبہ سے لبریز ہوتا ہے اور قرب الٰہی پر جا کر ختم ہوتا ہے یہ سفر یہ حج کا سفر ہے بندگی کا عروج ہے اللہ سے ملاقات کا خواب ہے اور ایک نئے انسان کی پیدائش ہے آج کی ویڈیو آپ کی زندگی بدل سکتی ہے دل کے دروازے کھول لیجئے روح کو سنبھال لیجئے حج کا تعارف حج کا لگوی مطلب قصد کرنا شریع تعریف ہے بیت اللہ کا مخصوص ایام میں مخصوص اعمال کے ساتھ زیارت کرنا اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں سورہ آل عمران آیت 97 اور لوگوں پر اللہ کا حق ہے اور جو بھی استطاعت رکھے وہ بیت اللہ کا حج کرے حج کا مقصد کیا ہے حج کا مقصد بندگی کا عروج ہے حج صرف ایک عبادت کا نام نہیں بلکہ یہ ایک روحانی سفر ہے جو انسان کو اللہ کے قریب لے جاتا ہے اس کا مقصد صرف چند مناسب کو ادا کرنا نہیں بلکہ دل روح اور نفس کی اصلاح کرنا ہوتا ہے اللہ کی بندگی اور قربت حاصل کرنا اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ لوگوں کو حج کے لیے بلائیں اور آج لاکھوں مسلمان اس پکار پر ربئی کہتے ہیں حج کا اصل مقصد اللہ سے ملاقات کی تیاری قرب الہی کا حصول اور ابدیت کی حقیقی شکل اپنانا ہے تقوی پیدا کرنا قربانی اور مناسک اللہ تک نہیں پہنچتے بلکہ دل کا تقوی اللہ کو مطلوب ہے حج کے دوران جب انسان ہر خواہش ترک کر کے صرف اللہ کی رضا کے لیے احرام باندھتا ہے تو یہی تقوی پیدا ہوتا ہے مساوات اور اتحاد کا عملی مظاہرہ حج میں نہ کوئی امیر ہوتا ہے نہ غریب ہوتا ہے نہ بادشاہ نہ غلام سب ایک جیسا لباس پہنتے ہیں ایک ساتھ چلتے ہیں ایک ساتھ سوتے ہیں یہ پیغام ہے کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز اسلامی بھائی چارہ اتحاد اور مساوات کا سب سے بڑا مظاہرہ میدان عرفات اور مسجد الحرام میں ہوتا ہے نفس کی تربیت حج میں انسان کو صبر برداشت خاموشی آجزی اور گناہوں سے بچنے کی تربیت دی جاتی ہے احرام کی حالت میں جھگڑا گالی غصہ حتیٰ کے خوشبو لگانا بھی منع ہے یہ سکھاتا ہے کہ زندگی کا اصل حسن ظاہری نہیں بلکہ باطنی پکیزگی میں ہے گناہوں سے پکیزگی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص حج کرے اور احرام کی حالت میں فاحش بات نہ کرے نہ گناہ کرے وہ اس دن کی طرح واپس لوٹتا ہے جیسے ماں نے اسے جنم دیا ہو حج انسان کو گناہوں کی بخشش اور نئی زندگی عطا کرتا ہے یہ توبہ کی قبولیت اور روحانی تبدیلی کا سفر ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی پیروی حج کا ہر عمل حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت حاجرہ علیہ السلام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا مظہر ہے صفا و مروہ کی سعی حضرت حاجرہ کی قربانی قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اطاعت طواف و سعی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ اللہ کی راہ میں سب کچھ قربان کر دینا ہی اصل حج ہے آخرت کی یاد دہانی حج کے دوران انسان کفن جیسے لباس میں ہوتا ہے اپنے وطن سے دور دنیا سے کٹا ہوا یہ سب کچھ موت اور قیامت کی یاد دلاتا ہے عرفات میدان محشر مزدلفہ قیامت کی رات قربانی نفس کی قربانی رمی جمرات، شیطان سے جنگ یہ سب انسان کو متوجہ کرتے ہیں کہ زندگی فانی ہے اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے زندگی کی اصلاح کا موقع حج کا اصل مقصد صرف چند دنوں کا سفر نہیں بلکہ زندگی بھر کے لیے تبدیلی ہے گناہوں سے توبہ نیک عمل کی رغبت دوسروں کے حقوق کا خیال دنیا کی محبت سے دوری اگر حج کے بعد انسان نہ بدلے تو وہ حج مکمل نہیں ہوا حج صرف کھانا کعبہ کا طواف نہیں بلکہ دل کو اللہ کے گرد گھماتا ہے یہ عبادت ہمیں اللہ کی سچی بندگی عاجزی قربانی اتحاد تقوا اور نئی زندگی کی دعوت دیتی ہے اللہ ہم سب کو بار بار حج کی سعادت عطا فرمائے آمین یا العالمین حج کی فرضیت حج کا فرض ہونا قرآن کی روشنی میں اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران آیت 97 میں فرماتے ہیں اور اللہ کے لیے لوگوں پر اس گھر کا حج فرض ہے جو اس تک پہنچنے کی طاقت رکھتے ہوں اور جو انکار کرے تو بے شک اللہ تمام جہان والوں سے بے نیاز ہے یہ آیت واضح کرتی ہے کہ حج اسلام کا ایک فرض ہے اور ان لوگوں پر فرض ہے جنہیں اللہ نے استطاعت جسمانی مالی اور راستے کی سہولت دی ہے احادیث کی روشنی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں نماز قائم کرنا زکوۃ دینا رمضان کے روزے رکھنا اور بیت اللہ کا حج کرنا جو اس کی اطاعت رکھے یہ حدیث حج کو اسلام کا پانچواں ستون قرار دیتی ہے حج کی فرضیت کب ہوئی علماء کے مطابق حج نو ہجری میں فرض ہوا یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ ہجرت کے نویں سال اسی سال حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حج کا امیر بنا کر بھیجا گیا اور اگلے سال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حجت الوداع ادا فرمایا حج کی فرضیت کی شرائط حج ان پر فرض ہوتا ہے جو درج ذیل شرائط پوری کریں سب سے پہلے اسلام غیر مسلم پر حج فرض نہیں پھر عقل پاگل یا مجنون پر فرض نہیں بلوگت بالغ ہونا ضروری ہے آزادی غلام پر حج فرض نہیں اسلامی دور کے مطابق استطاعت جسمانی مالی اور سفر کی طاقت فرضیت کے انکار کا انجام اگر کوئی شخص حج کی فرضیت کا انکار کرے تو وہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے اور اگر کوئی مان کر ادا نہ کرے تو وہ سخت گناگار ہوتا ہے حدیث مبارکہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے پاس حج کے لیے زائد راہ اور سواری ہو جو اسے بیت اللہ تک لے جائے اور پھر وہ حج نہ کرے تو کوئی فرق نہیں کہ وہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر مرے حج اللہ تعالیٰ کا واضح حکم ہے جو ان لوگوں پر فرض ہے جو اس کے لیے اطاعت رکھتے ہیں یہ زندگی میں ایک بار فرض ہے اور اس میں کوتاہی کرنا سنگین گناہ ہے اس لیے ہر مسلمان کو چاہیے کہ جب بھی اللہ استطاعت عطا فرمائیں تو وہ فوراً حج ادا کرے حج کی روحانی برکتیں حج میں انسان اپنی اصل فطرت کی طرف لوٹتا ہے لباس احرام برابری عاجزی تمام دنیا کے مسلمان ایک جگہ اور ایک ہی مقصد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص حج کرے اور گناہوں سے بچے تو وہ ایسے واپس آتا ہے جیسے آج ہی پیدا ہوا ہو حج کے ارکان حج کے چار بنیادی ارکان ہوتے ہیں یہ ارکان ایسے ہیں کہ اگر ان میں سے کوئی ایک بھی چھوڑ دیا جائے تو حج ادا نہیں ہوتا احرام نیت اور تلبی احرام حج یا عمرہ شروع کرنے کی نیت کو کہتے ہیں اس کے ساتھ مخصوص الفاظ پڑھنا لازم ہے لَبَّئِكَ اللَّهُمَّ لَبَّئِكَ لَبَّئِكَ لَا شِرِكَ لَكَ لَبَّئِكَ ان کلبیک لب بیکلا شری والملک لا شریک لک اہم نکات حج تمتا قرآن یا افراد کی نیت کی جاتی ہے احرام باندھنے سے پہلے غسل کرنا خوشبو لگانا صرف مرد عورتیں نہیں اور دو سفید کپڑے پہننا سنت ہے احرام کے بعد کچھ چیزیں حرام ہو جاتی ہیں جیسے ناخن کاٹنا بال کاٹنا ازدواجی تعلقات وغیرہ وقوف عرفہ عرفات میں قیام نوز الحج کو ظہر سے مغرب تک عرفات کے میدان میں رکنا حج کا سب سے اہم رکن ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حج عرفہ ہے اگر کوئی وقوف عرفہ کو چھوڑ دے تو اس کا حج نہیں ہوتا اس دن دعاؤں کی قبولیت بہت زیادہ ہوتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم نے اس دن حجت الوداع کا خطبہ بھی دیا طواف زیارت طواف افاظہ دس ذلحج کو مینا سے واپس آ کر خانہ کعبہ کے گرد ساتھ چکر لگانا تواف زیارت کہلاتا ہے اور اس کے اہم نکات ہے یہ طواف حج کے بعد سب سے اہم عمل ہے بغیر تواف زیارت کے حج مکمل نہیں ہوتا طواف کے بعد دو رکت نماز مقام ابراہیم پر ادا کی جاتی ہیں اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں اور وہ بیت اللہ کا طواف کریں سعی صفا اور مروہ کی سعی صفا اور مروہ پہاڑوں کے درمیان سات چکر لگانا حج یا عمرہ کی سعی کہلاتی ہے اور سعی کے اہم نکات ہیں یہ حضرت حاجر علیہ السلام کی سنت کی یادگار ہے پہلے صفا سے شروع کر کے مروہ پر ختم کرتے ہیں صحیح احرام کی حالت میں ہو یا اس کے بعد حج میں فرض ہے اضافی اہم عمال لیکن بنیادی رکن نہیں یہ عمال حج کا حصہ ہے مگر اگر رہ بھی جائیں تو کفارہ دیا جا سکتا ہے رمی شیطان کو کنکڑی مارنا منا میں تین دن کنکڑیاں مارنا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کی یاد قربانی دس ذیل کو قربانی دی جاتی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کا احیاء. حل کیا قصر؟ بال منوانا یا چھوٹا کروانا؟ حاجی اپنی عبادت کی تکمیل کا اظہار کرتا ہے توافع ودا، رخصتی طواف مکہ چھوڑنے سے پہلے کیا جاتا ہے فرض نہیں لیکن سنت مقدہ ہے یہ حج کے چار ارکان ہیں احرام وقوف عرفہ، طوافِ زیارت اور صحیح یہ ارکان ادا کیے بغیر حج نہیں ہوتا باقی عمال بھی لازمی ہیں لیکن اگر کسی عذر سے رہ جائیں تو ان کا کفارہ دیا جا سکتا ہے عرفہ کے میدان میں ایک مسلمان کی اللہ سے کیا بات ہوتی ہے عرفہ کا دن آج کا سب سے مقدس دن ہوتا ہے یہاں بندہ اللہ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اپنی زندگی کے گناہوں کو یاد کرتا ہے آنکھوں سے آنسو بہاتا ہے اور دعا کرتا ہے کہ اے میرے اللہ میں گناہ گار ہوں لیکن تیرے در پر آیا ہوں مجھے معاف فرما دے یہ لمحہ دراصل اللہ سے بندے کا براہ راست تعلق ہوتا ہے جیسے ایک غلام اپنے رب کے سامنے روتا ہے مانگتا ہے گر گراتا ہے طواف کرتے وقت دل کی کیفیت طواف صرف جسم کا خانہ کعبہ کے گرد چکر لگانا نہیں بلکہ یہ دل کا اللہ کے عشق میں گھومنا ہے جب بندہ کعبہ کے گرد طواف کرتا ہے تو دل میں یہ جذبات ہوتے ہیں یا اللہ میرا دل بھی تیرے ہی گرد گھومے زندگی بھی تیرے حکم پر چلے صحیح میں ماں حضرت حاجرہ علیہ السلام کی محبت کی جھلک صحیح صرف صفحہ اور مروہ کے درمیان دوڑنا نہیں بلکہ ماں کی بے قراری ماں کی محبت اور اللہ پر یقین کا عملی نمونہ ہے حضرت حاجرہ علیہ السلام کا بے قرار ہو کر دوڑنا اس بات کی علامت ہے کہ جب انسان اللہ پر بھروسہ کرتا ہے تو اللہ پانی بھی وہاں سے نکالتا ہے جہاں کچھ نہیں ہوتا جیسے آب زمزم حج کا پیغام تقوی آجزی اتحاد قربانی کا جذبہ آج یہ سکھاتا ہے کہ انسان کا اصل مقصد اللہ کی رضا ہے حج کی ہر حرکت میں نبی ابراہیم علیہ السلام، بی بی آصرہ علیہ السلام اور نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم کا حج سے تعلق حجت الوداع کی مکمل جھلکیاں خطبہ حجت الوداع آج میں نے تمہارے لیے دین مکمل کر دیا مساوات خواتین کے حقوق خون کا احترام امانت کی ادائیگی کا پیغام حج نہ کرنے والوں کے لیے وعید اگر استطاعت ہونے کے باوجود کوئی حج نہ کرے وہ نافرمانی کر رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس کے پاس زیادہ راہ ہو پھر بھی حج نہ کرے وہ کافر جیسا عمل کر رہا ہے اس کے لیے آخرت میں سخت عذاب ہے اور اس کا سخت حساب لیا جائے گا آج کے مسلمان کے لیے حج کی اہمیت حج صرف جسمانی عبادت نہیں بلکہ ایک اصلاحی تحریک ہے اپنے دل کو اپنے اعمال کو حج کی روح کے مطابق بدلنا حج کے بعد کا انسان کیسا ہونا چاہیے زیادہ عجز گناہوں سے توبہ کرنے والا انسانیت کے لیے فائدہ مند کیا آپ تیار ہیں اللہ کے در پر جھکنے کے لیے کیا آپ اپنی زندگی کو بدلنے کے لیے ایک قدم آگے بڑھا سکتے ہیں آئیے اس سفر بندگی میں شامل ہوں اور یاد رکھیں حد سے صرف مکہ نہیں دل کی زمین بھی پاک کرنی ہے اے معاشرہ المسلمین اے سننے والوں یہ زندگی چند دن کی مہلت ہے آج ہے کل نہ ہو شاید یہ سانسیں یہ لمحے سب عارضی ہیں لیکن جس رب کا ذکر تم نے ابھی سنا وہ ہمیشہ کے لیے ہے اپنے دل سے پوچھو کیا تم اللہ والے بننا چاہتے ہو کیا تم اس راستے پر چلنا چاہتے ہو جس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بلایا کیا تم وہی زندگی جینا چاہتے ہو جو تمہیں جنت کے دروازوں تک لے جائے تو آج پلٹ آؤ توبہ کرو اللہ تمہیں پکار رہا ہے اس رب کے لیے جیو جس نے تمہیں بغیر مانگے سب کچھ دیا اور اس نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے پر چلو جنہوں نے تمہارے لیے آنسو بہائے اللہ والے بنو تاکہ کل اللہ تمہیں اپنے قریب والوں میں شامل کر لے اگر دل میں کچھ اثر ہوا ہو تو یہ پیغام دوسروں تک پہنچاؤ اگر دل میں کچھ اثر ہوا ہو تو یہ پیغام دوسروں تک ضرور پہنچائیں اور ہمارے چینل اللہ والے کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ کو حج کے بارے میں کیا سیکھنے کو ملا اللہ ہمیں سب کو اپنا سچا بندہ بننے کی تفیق تھے آمین یا رب العالمین ہم مل کر زندگی بدلیں گے دنیا کے لیے بھی اور آخرت کے لیے بھی اپنا بہت سارا خیال رکھیں ہیں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نماز قائم کریں اور اس کی فکر کریں اللہ آپ سب کا حافظ